اللہ ایک درخت پیدا فرما دے. سبحان اللہ. ربی سے سبحان اللہ کے دین ہے. سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھیے تاکہ درخت اللہ تعالی درخت پیدا فرما دے. بہت سے آدم دستگیر آئے, یہ تو جنت کی بات چل گئی. میرے گوشت پاگ جا رہے جا رہے جا رہے جا رہے, ایک جگہ پر مریدوں نے کہا سرکار گوشت آ جاؤں, ہمیں بھوک لگی ہے, بھوک لگی ہے. اب گوشت پاک پوچھتے کیا کھانا چاہتے ہو؟ سبحان اللہ. ابھی پان نہیں ملتا, بولے پان لاؤ. مولا تو میں کہو بھائی پان ہم کو ہی نہیں ملتا, ہم بھی روزے رکھتے. تو ایسی پوزیشن ہو چکی ہے. اب اس جگہ پر جہاں کچھ نہیں ہے, وہاں گوشت پاک کا پاور جب پوچھتے کیا کھانا ہے, یہ پاور اللہ نے گوشت پاک کو دیا ہے. کیا کہا؟ کیا کھانا ہے یہ کہو. تو سب لوگ کا حضرت گوشت آدم اگر ہمیں حلوہ مل جائے. سبحان اللہ. گوشت پاک کے پہاڑ کے پاس کھڑے تھے اور ایک سیلا تھی, گوشت پاک کہتے اتنا حلوہ ہو جائے گا؟ سبحان اللہ. کہا حضرت یہ تو پتھر ہے, کہا اتنا ہو جائے گا؟ تو کہا سرکار گوشت پاک ہو جائے گا. میرے گوشت پاک نے پیر بارا حلوہ ہو جائے, حلوہ بن گیا. کوئی سمجھے گا کیا, کوئی جانے گا کیا؟ سلام دیجیے سیدھے واقعہ جو کچھ بڑا ہے پڑھنے میں کام جمع کرنا. بولا بردوں حسن بھائی کی تو بخشی عطا ہے, رشتے داروں کا صبر کرنے کی تو